बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास की नाअहली के बाद उनका जो हलका था, हलका वस्ती बाग L15, वो सीट खाली हुई और उसके बाद जो दोबारा से स्केड्यूल अनाउंस हुआ वो 8 जून को इलेक्शन होने का, ज़िमनी इलेक्शन जो हलका वस्ती बाग में होगा वो अनाउंस हुआ। सियासी हलकों में जो सियासी शऊर रखते हैं, सियासी लोग हैं, उनमें रोज़ाना की बुनियाद पे हर एक की ज़ुबान पे ये सवाल है कि इस दफ़ा हलका वस्ती बाग का कौन कैंडिडेट होगा, PTI के टिकट से कौन लड़ेगा और अगर कोई लड़ेगा तो कौन जीतेगा। क्योंकि इससे पहले 2016 के इलेक्शन में मुश्ताक मनास ने इस हलके को जीता था, फतह किया था। फिर उसके बाद तनवीर इलियास साहब आए और उन्होंने भी इस्टेब्लिशमेंट, पैसे, दौलत की ताकत से इस हलके को फतह किया। इससे पहले सरदार कमर ज़मान साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ था, हलका वस्ती बाग से जीते रहे और वो शेर बाग भी कहलाते रहे और उनका यहाँ पे अससूख भी बहुत ज़्यादा रहा। इससे हट के अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, कर्नल नसीम साहब वो भी इसी हलके से थे और उन्होंने भी एक दफ़ा मार्का मारा, लेकिन इसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट थी। यहाँ पे मेरिट की बुनियाद पे अगर हम कहें तो हम उस तरह से नहीं कह सकते कि आवाम की ताकत किसके साथ थी और कौन जीता। अब अगर हम मुख्तसर से जायज़ा लें जो हलका वस्ती बाग में ज़िमनी इलेक्शन होंगे तो इसमें इस वक्त तक हमें जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट हैं सरदार ज़ियाउल कमर साहब, वो नुमायाँ नज़र आते हैं क्योंकि वो इस हलके के अंदर भी हैं और के इलेक्शन में उन्होंने बड़ी मुश्किल से, जिसे कहते हैं मुश्किल मीन कि उनके पास उस तरह से दौलत लाओ लश्कर नहीं था, PDM इस्टेब्लिशमेंट की हमायत भी हासिल नहीं थी और बड़ा अच्छा खासा वोट बैंक उन्होंने यहाँ से लिया था, वोट लिया था। लेकिन तनवीर इलियास साहब कैसे जीते थे ये हम सबको पता है। उनकी नाअहली पे इंतहाई दुख भी है और हम बिल्कुल ज़ाती तौर पे ये कहते हैं कि सरदार तनवीर इलियास साहब की जो नाअहली हुई है ये बनती नहीं थी, लेकिन अदालत ने फ़ैसला दिया। इसके पीछे किसका हाथ था, ये आर्डर कहाँ से आया, ये एक अलग कहानी है। दूसरे नंबर पे यहाँ पे हलका वस्ती बाग में PTI का टिकट किसको मिलेगा? क्या सरदार तनवीर इलियास का कोई जानशीन है? कुछ कहते हैं कि उसके बेटे को, वो नहीं हो सकता क्योंकि वो अंडर एज है। कुछ यासिर इलियास साहब की बात कर रहे थे, वो भी मेरे ख्याल में मुमकिन नहीं है क्योंकि वो बिजनेसमैन है और वो इस हलके में आएंगे तो जीत भी नहीं पाएंगे। राज यासीन साहब की बात हो रही है, मेरा नहीं ख्याल कि वो इस हलके से फिर से वोट जीतने के लेवल पे ले पाए। इससे हटके बेगम नसीम वो भी नहीं जीत पाएंगी अगर वो इलेक्शन लड़ती हैं। मेरी नज़र में ज़ाती तौर पे मुश्ताक नास नून लीग से वो भी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे इस हलके से, क्योंकि जो 2016 का इलेक्शन मुश्ताक नास ने लड़ा था वो इलेक्शन मुश्ताक नास ने लड़ा नहीं था, बल्कि उनको यहाँ उतारा गया था, लड़वाया गया था, जितवाया गया था। बेशक मुश्ताक नास के साथ बहुत सी जो बरादरीज़ हैं यहाँ पे उनकी सपोर्ट थी, जो कमज़ोर बरादरी हैं जिनको ये कहते हैं कि कम अक्सरियत जो लोग हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद का वोट बैंक यहाँ पे वो भी मुश्ताक नास के साथ था, वो जीते। लेकिन उसमें उस वक़्त नून लीग का डंका बजता था, तोती बोलता था। नून लीग ने आज़ाद कश्मीर के अंदर हलका वस्ती बाग में आप कह सकते हैं कि तमाम ऑफ़र्स के मुँह खोल दिए थे। उसमें आप चाहे पैसे कह लें या तरक्याती काम कह लें, हुए या नहीं हुए, लेकिन उन्होंने ऐलानात की भरमार कर दी थी, जिसकी वजह से एक नया ट्रेंड भी था, कुछ तब्दीली भी थी, जिसकी वजह से मुश्ताक नास साहब यहाँ से जीते थे। इस दफ़ा ज़िमनी इलेक्शन में मेरा ज़ाती इस वक्त ख्याल है कि उनका फ़ैसला मुझे नहीं पता, वो आ भी सकते हैं, लेकिन मुझे जो उनकी फितरत है, जो उनकी आदत है, जो मैं जहाँ तक समझा हूँ उनको, वो ये इस इलेक्शन में नहीं लड़ेंगे। वो पीपल्स पार्टी का साथ दे सकते हैं, ज़ियाउल कमर के हक़ में बात कर सकते हैं, लेकिन वो खुद शायद ना लड़े। पीछे बच गए दो ऐसे कैंडिडेट जो हलका वस्ती बाग में एक दूसरे को टफ टाइम भी दे सकते हैं और उनका मुकाबला भी हो सकता है। एक तरफ पीपल्स पार्टी से ज़ियाउल कमर साहब हैं और दूसरी तरफ जो 2016 के इलेक्शन में भी जिनका बहुत बड़ा नुमाया किरदार रहा और 2000 इलेक्शन में भी उनका बहुत नुमाया किरदार रहा, सरदार तारिक इकबाल साहब।
جو حلقہ بستی باغ سے بڑے منجے ہوئے سیاسی کارکن ہیں، 2016 کے الیکشن میں مشتاق ناز کی جیت میں ان کا بہت اہم رول تھا، اور پھر اسی طرح سے کے الیکشن میں سردار تنوی الیاس کی جیت میں ان کا بہت اہم رول تھا۔ اس میں چاہے کوئی کچھ کہے کہ یہ ایسے تھا ویسے تھا، ووٹ ملے کم ملے زیادہ ملے، یہ الگ، میں اس پہ نہیں جاتا، لیکن یہ مجھے پتہ ہے کہ ان کی جو محنت تھی، ان کی جو کوشش تھی، ان کا بہت بڑا رول تھا۔ میری ابھی تک اس طرح سے ان سے بات نہیں ہوئی، لیکن جو میں جانتا ہوں، جو مجھے میرا جو ذاتی تجزیہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس دفعہ اس ضمنی الیکشن میں وہ آئیں گے اور وہ الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہوں گے، کیونکہ ان کے پاس یہ آپشن آخری ہے۔ اس کے بعد اگر وہ اسے لوز کرتے ہیں تو شاید کہ سیاست میں وہ اس طرح سے پھر نمایاں نہ ہوں۔ اب جب وہ آئیں گے تو مقابلہ دو گروپوں کے درمیان ہوگا، ایک طرف ضیاء القمر صاحب اور ان کی جو ان کا گروپ ہے یا ان کے جو کارکن ہیں، جو تمام تر ان کے لائٹ رف لوگ ہوتے ہیں، اسی طرح سے دوسری طرف سردار طاہر اقبال صاحب کے ساتھ بھی تگڑے لوگ موجود ہیں، اچھے کارکن ہیں، وہ بھی ان کی مہم چلائیں گے۔ دونوں کا یہ جو لیڈران ہیں ایک ہی حلقے سے تعلق رکھتے ہیں، ایک ہی گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں، ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں اور ایک ہی محلے سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان دونوں کے درمیان مقابلہ ٹف ہو سکتا ہے، اور یہ ایک دوسرے کو ہرانے کی کوشش میں تیسرا کوئی اگر بیچ میں آئے کہ فائدہ اٹھائے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن یہ دونوں اس وقت نمایاں طور پر ضمنی الیکشن جو ہوگا اس میں یہ رہیں گے۔ ان دونوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے تیسری جو یہاں پہ قوت ہے وہ نارما برادری کی ہے، اور کوئی راجپوت کا نام استعمال کر کے راجہ برادری کا اگر کوئی کینڈیڈیٹ سامنے آتا ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ اسے اس طرح سے ووٹ نہیں ملے گا، اور نہ وہ راجپوت برادری کو وہ اس طرح سے استعمال کر سکے گا۔ ہاں، کچھ حلقہ جو ہے نارما برادری کا وہ شاید کہ اپنے اس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دے، لیکن نارما برادری کے پاس اس وقت کوئی ایسا کینڈیڈیٹ نہیں ہے جو حلقہ وسطی باغ میں آ کر نمایاں طور پر کامیابی حاصل کر سکے، چاہے وہ کوئی کرنل جنرل ہو یا کوئی بریگیڈیئر شریگیڈیئر ہو، کوئی ریٹائر ہو، کوئی کچھ اس طرح سے ہو۔ نام سننے میں آتے ہیں لیکن وہ اس وقت 2-4-6 ہزار سے زیادہ ووٹ نہیں لے سکتے، کیونکہ عوام ان کو نہیں جانتی۔ سردار طاہر اقبال کے لیے کافی مشکل ہوگا پھر سے خود اگر وہ الیکشن لڑتے ہیں، اگر انہیں ٹکٹ ملتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو اگر وہ آزاد بھی لڑتے ہیں تو ایک بیانیہ بنانا، اس کو پھر عوام کے اندر مقبول کرنا، اور پھر بڑی سخت جدوجہد کرنی پڑے گی انہیں پھر سے اپنے آپ کو اس حلقے میں نمایاں کرنے کے لیے۔ اور وہ یہ کہیں گے کہ پچھلی دفعہ یہ مجبوری تھی، میں خود نہیں تھا، اس سے بعد بھی میں نہیں تھا، لہٰذا اب میں خود آ رہا ہوں، خود لڑ رہا ہوں، خود جیتوں گا، اور آپ کے یہ جو مسائل ہیں ان کا میں حل کروں گا۔ یہ اس طرح سے وہ بیانیاں بنائیں گے، لیکن ان کے لیے بھی یہ گراؤنڈ اتنا آسان نہیں ہوگا۔ وہ بہت سخت محنت کے ساتھ دن رات ایک کرنے کے بعد کچھ تجاویز، کچھ تھنک ٹینک بٹھائیں جس پہ وہ اپنے آپ کو محنت کریں، تب جا کے وہ بہتر رزلٹ لے سکتے ہیں۔ ضیاء قمر صاحب یہاں پہ انہیں اتنی زیادہ محنت نہیں کرنی پڑے گی، لیکن جو سیاسی بصیرت ہے یا سیاسی جو حلقہ ہے ان دونوں کے درمیان ڈیوائیڈ ہوگا۔ اب ان دونوں میں سے وہ کینڈیڈیٹ حلقہ وسطی باغ کے ضمنی الیکشن میں جو 8 جون کو ہونے جا رہے ہیں، یا اس سے پیچھے آگے پیچھے 1-2 دن ہوں، وہ جیت پائے گا جو دوسری برادریوں کو کنونس کرنے میں کامیاب ہوگا۔ یعنی یہ کہنا کہ ضیاء القمر صاحب اپنی برادری پہ ڈیپینڈ کریں اور وہ جیت پائیں گے، نہیں ہو سکتا۔ سردار طاہر اقبال صاحب اپنی برادری پہ ڈیپینڈ کریں، جیت پائیں گے، نہیں ہو سکتا۔ ان دونوں کو سخت محنت کرنی پڑے گی۔ جو ادر برادریز ہیں جس میں سودھن برادری بڑی تعداد میں ہے، مناس برادری ہے، یہاں پہ نارما برادری ہے، یا راجپوت کے جو بہت سے قبائل ہیں، جو مختلف ان کے جو سب کاسٹ ہیں، اس میں بے شمار یہاں پہ برادری ہیں جن کا ووٹ کسی جگہ پہ 500 ہے، کہیں 1500 ہے، کہیں 2000 ہے، اس طرح سے اچھی خاصی تعداد ان کا ووٹ کا ہے۔ جو ان میں سے دوسری برادری کے کسی برادری کے لوگوں کو، ووٹ بینک کو کنونس کر پایا، ان کو اپنا بیانیہ وہاں بیچ پایا، تو وہ اس حلقے سے جیت سکے گا۔
اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا کیا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کون سا کینڈیڈیٹ کس طرح سے حلقے میں آتا ہے، اور پی ٹی آئی کی ٹکٹ سے کون آتا ہے، اور پھر جو نئے الیکشن کے لیے جو کینڈیڈیٹ آئیں گے ان کی کیا پوزیشن ہوگی، وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ آپ کو اپنے تجزیے، تبصرے اور تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اقبال جنجوع کو اصل بات سے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔